آسمائے بلاتیس رات کے تقریباً پونے 11 بجے لاہور میں ہوا کا دباؤ اتنا کم ہوا ہوا ہے کہ حد نہیں ہے اور اتنی اسپیڈ میں ہوا ہے کہ میں خود ہی جب چھت کے اوپر جانے سے میں خود ہل رہا ہوں. آپ خود نوٹ کر سکتے ہیں ہوا کتنی تیز ہے, ہلکی ہلکی بارش اسٹارٹ ہوئی ہے. دیکھیں کس حد تک جاتی ہے. بارش کے قطرے نظر آ رہے ہوں گے, ہلکی ہلکی بارش آ رہی ہے. کیونکہ ہوا کے دباؤ سے اپنی جگہ سے انتہائی گر رہی ہے. تو کرونا کافی پھیلے گا جب ہارپ ٹیکنالوجی پھیل رہی ہے, تو کرونا کیوں نہیں پھیل سکتا ہے. صرف سوچنے کی بات ہے کہ کیا کیا کچھ نہیں پھیلے گا. آپ سوچیں کسی کا دھیان نہیں جائے گا. بے شک جتنے مرضی لوگ آ جائیں چلے.